आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने गुफ्तगू की है जिसमें कहा है कि मंसूबा साजों और किरदारों के साथ ना कोई समझौता होगा, ना ही किसी किस्म की डील होगी। दुश्मन कुव्वतें और उनके सरपरस्त झूठ फैला रहे हैं। पाकिस्तान के दुश्मनों को रियासत और कौम का मजाक उड़ाने का मौका फराहम किया गया है। असल रहनुमा के जराइम में मुलव्विस होने के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं। मंसूबा साजों, सहूलतकारों और मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। उसी बात का एक बार जिसे कहा जाए रीट्रेट किया गया है जो 2 रोज़ पहले की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और यही बताया गया है कि 9 मई को भूले हैं ना भूलने देंगे। हम वापस आएंगे 9 मई के ऊपर अपना दूसरा सवाल रखते हुए पैनल के लिए। 9 मई सान्या सियासी जमातों, सियासी कारकुनों, अवाम और मुख्तदरा ने क्या सीखा? इफ्तिखार साहब आपकी तरफ आऊँ, आप जिस पे भी बात करना चाहें, पॉलिटिकल पार्टीज पे, कारकुनों पे, अवाम पर, या फिर जहाँ पर इख्तियार मौजूद है, सीख क्या हुई 1 साल में? 1 साल गुजर गया, आज मुकम्मल हो गया। ये सीखा कि ये रियासत बहुत कमज़ोर हो चुकी है, वक्त के साथ साथ इसके अदारे बहुत कमज़ोर हो गए हैं, बसीदा हो गए हैं। तो हम सभी इंसाफ नहीं दे सकते, इंसाफ तक पहुँच नहीं सकते। और जो हमारे अदारे हैं जिनका काम है कि मुकदमात को तैयार करें, उनका तो बसीदापन इतना, मैं क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूं। यानी कि अगर मैंने एक जुर्म किया है, उस जुर्म को अदालत में साबित करने के लिए आपको 1 साल चाहिए। इफ्तिखार साहब, जब कोई मामलात कंक्लूड करने हो तो हमने देखा एक साबिक प्राइम मिनिस्टर को जब जाना था, रुख्सत होनी थी उनकी, तो मामलात कंक्लूड भी हुए। वो कैसे कंक्लूड हुए? उसमें क्या तफ्तीश हुई? क्या तफ्तीश हुई? किसकी बात कर रहे हैं आप? कौन सा प्राइम मिनिस्टर तफ्तीश के तहत बाहर गया? तफ्तीश नहीं हुई। वहाँ पे एक ऐसी पावर का इस्तेमाल किया गया जो उन लोगों के पास थी। पावर का इस्तेमाल किया गया, इंक्वायर नहीं किया गया। यहाँ पे मसला कि आपको इंक्वायर करना तो पड़ेगा। आप कहते हैं कि 10,000 लोग थे शुरू में, आपने काम किया, आपने शॉर्ट आउट किया, 4,000 तक आए, फिर आपने शॉर्ट लिस्ट करके 1,200 यहाँ 2,000 की थी। बिला वजह तो आप किसी को सजा नहीं दे सकते ना। एक लीडर को जब पेश किया जाता है तो वो कहता है अगर मेरे पर हाथ डालोगे तो फिर ऐसा ही होगा। अब इस सारी चीजों को साबित करना, मैंने तो साबित नहीं करना। साबित जिन्होंने वे आउट भी दिया गया कि आप गलती की माफी मांगे। वो कहता मैं नहीं मांगता, वो कहता आप मुझसे माफी मांगे। नहीं, क्या माफी मांगना या गलत, नहीं अब सबकी बात कर रही हूं मैं, किसी एक की माफी मांग लेना, गलती तस्लीम करना, ऊपर शहजाद गलतियां सबसे होती हैं, ऐसी भी कोई बात नहीं, पर आगे बढ़ने की नौयत है। 2 किस्म की गलती है। कोई कमजोरी है कि मुझसे गलती होगी कह देना? 2 किस्म की नौयत है। हमारे इस्लामी रिवाज के मुताबिक हम तो कत्ल भी माफ कर देते हैं, हो जाता है, ठीक है ना। लेकिन सवाल है जब एक रियासती अदारे पर हमला आवर आप हो जाओ और आपकी नीयत ये हो टू रिप्लेस ए विद बी, ये नज़र आ रहा हो, फिर उसकी इंक्वायरी मुकम्मल ना हो सके, और अभी आपने मुझे एक स्टेटमेंट फिर सुनाया है। ओ भाई, कितना वक्त लोगे, इसको सियासी तौर पर इस्तेमाल करोगे। मैं इसको सियासी तौर पर इसके इस्तेमाल के खिलाफ हूँ। ठीक हो गया जी, सीधी सी बात है। दुरुस्त। जो मुजरम है वो मौजूद हैं, आपको पता है, आप उनको सजाएं दें, ठीक, ताकि बाकी जो लोग कह तो सब यही रहे नहीं, जो क्या तो ये नहीं है, लेकिन जो गरीब अंदर जेल में बैठे ने उनमें मुस्तकबिल किए गए। सिर्फ मैंने इस सवाल का क्या जवाब है कि एक आदमी चीफ मिनिस्टर बन गया एक सूबे का? इस सवाल का क्या जवाब है कि एक आदमी लीडर ऑफ द अपोजिशन बन गया? इस सवाल का क्या जवाब है कि उनमें से कुछ खवातीन कौमी असेंबली की रुकन बन गई? मैंने ये सवालात हैं, बिल्कुल है, और इन सवालात का जवाब चाहिए। मैं इस गरीब सियासी वर्करों को अपने जेल में रखने। 9 मई के बाद 8 फरवरी भी गुजर गया ना, यहाँ पे वही बात है ना, आप वक्त पे काम ना करें तो फिर। शहजाद साहब, इंट्रोस्पेक्शन की बात कर रहे हैं कि इस 1 साल में सबने क्या सीखा, पॉलिटिकल लीडर्स हो, पार्टीज हो, पब्लिक हो या मुख्तदरा हो। कहा जाता है बात होनी चाहिए, गुफ्तगू मामलात को हल कर देती है, पर हम जहां खड़े हैं क्या वहां कुछ मुमकिन रह गया है? देखिए, बात यह है कि सियासत फॉर दैट मैटर कि कहीं पे भी सीखता वो है जो सीखना चाहता हो, और अगर सीखना कोई ना चाहे तो कुछ भी नहीं सीख सकते। मैं अगर सियासत की बात करूं तो सियासत को इस वक्त ये एहसास होना चाहिए था कि सियासत एक खेल नहीं है, ये एक मकसद है। जी, अगर खेल और मकसद में फ़र्क नहीं कर सकते सियासतदान और सियासत के खिलाड़ी, और इसको खेल ही समझते हैं, तो फिर इस वजह से फिर जब वो जीत जाते हैं किसी भी इस खेल के अंदर, जब जीतते हैं तो फिर जीत पे उनकी खेल ख़त्म हो जाती है, और उनको अब ये नहीं समझ आता क्योंकि मकसद नहीं होता, खेल ख़त्म हो जाता है। जो हार जाता है वो मैदान छोड़ के चला जाता है, जहाँ पे भी चला जाए, मुल्क से बाहर चला जाए, मुल्क के अंदर कहीं छुप जाए, जेलों में चला जाए, वो चला जाता है। तो ये सियासत ने तो कुछ सीखा नहीं है। वो आज भी इस रियासत और आवाम का जो कॉन्ट्रैक्ट है जिसके तहत वो लड़ते हैं हुकूमत लेने के लिए, ये रियासत और अवाम का कॉन्ट्रैक्ट है जिसकी बुनियाद पे उनको चुन के वहाँ हुकूमत दी जाती है। वो उसको आज भी खेल समझते हैं। उन्होंने कुछ नहीं सीखा, वो आज भी हमारे साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, हमारे अवाम के साथ, हमारी रियासत के साथ, हमारे मुल्क के साथ,
اور شاید اپنے آپ کے ساتھ نہیں کھیلتے کیونکہ ان کا تو کھیل ہی یہ ہے. تو یہ ان کی بدقسمتی ہے. جہاں تک افواج کا تعلق ہے, فوج کا تعلق ہے, میں ذکر کرتا ہوں نام لے کے اپنے ساتھیوں کا, پرانے ساتھیوں کا نہیں, وہ دلدل کو کیچڑ سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہے سب سے بڑا مسئلہ. وہ ہے دلدل میں لیکن سمجھتے ہیں کہ وہ کیچڑ ہے اور اس سے ہم نے کسی طریقے سے چھینٹوں کو سے اپنے آپ کو بچانا ہے. وہ چھینٹوں میں آپ دھنستے چلے جا رہے ہیں. میں نے ساری عمر جب سے مجھ سے اس دن زیگم صاحب کہتے تھے نا کہ کوئی پوچھتا نہیں ہے, پوچھنے والے پوچھتے ہیں اور ان سے ہم بات بھی کرتے ہیں اور وہ سنتے بھی ہیں. ان سے بار بار ہزار بار کہا سیاست سے دور رہو, یہ تمہارے اپنے نظام کو, انٹیگریٹی کو ختم کر کے رکھ دے گی. ویلڈ پوائنٹ. نہیں رہے دور. وہ کیا جو کہ ہوا, جس کی وجہ سے آج افواج پاکستان جس جگہ کھڑی ہیں اور یہ لیڈرشپ ان کی کھڑی ہے, وہ انہوں نے انہیرٹ کیا ہے اس جگہ سے جہاں پہ ہم منع کرتے تھے کہ یہ کام نہ کرنا. درست. یہ کر لیا, اب اس کے بعد ان کے سر پہ یہ بوجھ ڈال دیا. اب ان کو بھی سوچ سمجھ کے چلنا چاہیے. یہ دلدل میں ہے, یہ کیچڑ میں نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اس وجہ سے احساس کریں اس چیز کا کہ اپنے آپ کو دھنسائیں مت. اس ملک کے لیے ان کا وجود لازم ہے, اور ان کا وجود لازم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ سیاست سے دور رہیں. درست ہو گیا. یہ سبق تو کم از کم سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے. ابصار صاحب, گفتگو ہو رہی ہے کہ سیکھ کیا ہوئی, کیا موو آن ہوں گے معاملات. ایک عدم اعتماد بھی ہے سیاست دانوں کا, سیاست دانوں پر, اوپر اداروں کی بھی بات کی شہزاد صاحب نے. سیکھ ہوئی یا کوئی سیکھنا ہی نہیں چاہ رہا ہے؟ نہیں, میرا نہیں خیال سیکھ ہوئی ہے, نہ ہی کوئی سیکھنا چاہ رہا ہے. اور یہ جو آپ نے لسٹ دی ہے, میں اس لسٹ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ عوام کو اور سیاسی کارکنوں کو نکال دیں. اور سیکھ اس لیے نہیں ہو رہی کہ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں چند ایک لوگ جو اپنا کام بھی صحیح طریقے سے نہیں کر پاتے, وہ دوسروں کو سکھاتے ہیں کہ وہ اپنا کام کیسے صحیح طرح کرنا چاہیے انہیں, یا نہیں کر رہے. سیکھتا انسان تب ہے جب اس انسان کا ضمیر زندہ ہو, جب اس کو اس کی غلطی بتائی جائے تو وہ بتانے والے کی نیت پہ شک, جو مکار لوگ ہوتے ہیں نا, وہ بتانے والے کی نیت پہ شک کر کے اس کے اوپر الزام لگا دیتے ہیں اس بات کا کہ یہ فساد پھیلا رہا ہے. جب یہ سوچ ہو آپ کی غلطی کرنے والوں کی کہ جو جائز تنقید کر رہے ہیں, جو آپ کو ایک چیز بتاتے رہے ہیں سالوں سال, اور وہ کام ہو گیا, نظر آیا پھر آپ کو, آپ پھر بھی آپ میں اتنی ہمت ہے کہ آپ ان کی طرف انگلی اٹھاتے ہیں کہ نہیں یہ غلط کر رہا ہے. ایسے نہیں کوئی سیکھ سکتا. سیکھنا چاہیے سیاسی جماعتوں کو اور مقتدرہ کو. 9 مئی کو جو ہوا, جو مقصد تھا, وہ تقسیم سے کتنا بڑا تھا, میں اس پہ بولوں یا آپ سب کو سمجھ ہے اس کی؟ تو چھوڑیں ان باتوں کو. صرف میسنجر کے پیچھے ہر وقت پڑے رہنا مناسب نہیں ہوتا. میں اس کو سخت ناانصافی سمجھتا ہوں اپنے ساتھ, اور زیادتی سمجھتا ہوں. یہ میں نرم سے نرم الفاظ میں اپنی بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص صدقے دل سے آپ کو بتا رہا ہے, ہم جھوٹ کے ماحول میں رہنے کے اتنے عادی ہو چکے ہیں کہ جہاں ذرا سا سچ نظر آتا ہے ہماری آنکھیں چندھیا جاتی ہیں. جب تک ہم سچ کا سامنا نہیں کریں گے آنکھیں کھول کے اور مانیں گے نہیں کہ ہاں یہ غلط ہو رہا ہے, یہ اور یہ ایسے پرابلمز ہیں, ہم ان کا سولوشن نہیں نکال سکتے, ہم ان کو حل نہیں کر سکتے. سیدھی سی بات ہے. ججز کاکے چھننے نہیں ہیں کہ میڈیا پہ بیٹھے ہوئے 2-4 لوگوں نے کہہ دیا تقسیم ہے تو وہ تقسیم ہو گئے اور وہ ایک دوسرے کے پیچھے پڑ گئے. کمال کرتے ہیں پاکستان کی سب سے بڑی پوزیشنز پہ وہ بیٹھے ہیں جو فیصلہ دیں گے, اس کے بعد اللہ میاں اس فیصلے کو تبدیل کر سکتا ہے اور کوئی نہیں. اور وہ اتنے کم ذہن ہیں کہ وہ 2-4 لوگوں کے باتیں کرنے سے وہ بہک گئے. یہ نہیں ہے بات. درست ہے جی. دیکھیں پہلے اس کو غور سے دیکھیں. زیغم صاحب, کیا معاملات اتنے ہی سادہ ہیں؟ ہم سیکھ کی بات کر رہے ہیں, اتنا مشکل معاملہ کیوں ہو گیا ہمارے لیے انٹروسپیکشن اور لرننگ کا؟ اچھا, سب سے پہلے تو شہزاد صاحب نے میرے جس کمنٹ کا حوالہ دیا, جو سابقہ قیادت ہوتی ہے کسی ادارے کی, اس ادارے کا بہت بڑا سرمایہ انٹلیکچول کیپٹل ہوتی ہے. بالکل. اور یقیناً شہزاد صاحب جیسے لوگ ہمارے فورسز کا انٹلیکچول کیپٹل ہے. صرف فورسز کا ہی نہیں, میرے خیال ہے پوری حکومت کا بھی, ایگزیکٹو کا بھی. میں یہ بات کر رہا تھا کہ نواز شریف صاحب جیسے لوگ جب باہر بیٹھ کر ایک پیرل گورنمنٹ قائم کرتے ہیں یا ادارے کے اندر, حکومت کے اندر انٹرفیرنس کرتے ہیں تو وہ خطرناک ہوتی ہے. اور میرے خیال ہے شہزاد صاحب اتفاق کریں گے کہ فورسز میں یہ نہیں ہوتا کہ شہزاد صاحب جو ہیں وہ ایئر فورس کو چلانے کے معاملے میں کسی طرح کی انٹرفیرنس کریں جس طرح کی حکومت پاکستان میں ہو رہی ہے. ادروائز یہ بہت ہی اہم بات ہے, اور یہ 9 مئی کا بھی سبق ہے کہ باہر سے جو وزڈم ہے, جس قوم کا انٹلیکچول کیپٹل ہے, اس سے مدد لی جائے. سبق کس نے کیا لیے ابھی تک ہمیں معلوم نہیں, لیکن کیا لینے چاہیے اس پر میں جلدی سے بات کر دیتا ہوں.
دیکھیے ایک بات جو بار بار ہم کر رہے ہیں، سال ہا سال سے کر رہے ہیں، کہ اس ملک میں اشرافیہ کو، پاور ایلیٹ کو رولز آف دا گیم بنانے کی ضرورت ہے۔ اگر رولز آف دا گیم بنے ہوتے، خالی سیاسی جماعتوں کے آپس میں رولز آف دا گیم بنے ہوتے تو 9 مئی نہ ہوتا۔ درست۔ پی ٹی آئی عمران خان تھوڑا سا صبر کر لیتے، انتظار کر لیتے، they were unstoppable، ان کو الیکشن میں کوئی روک ہی نہیں سکتا تھا، لیکن بے صبری تھی اور کوئی رولز آف دا گیم نہیں تھے۔ اور سیاسی جماعتوں کے لیے سبق یہ ہے کہ رولز آف دا گیم بنائیں، اپنا کھیل کھیلیں۔ کل کو وہ پروجیکٹ تھے، آج یہ پروجیکٹ بنے ہوئے ہیں۔ کل کو انہوں نے بغاوت کی ہوئی تھی، آج انہوں نے بغاوت کی ہوئی ہے۔ کارکنوں کے لیے بہت اہم سبق ہے۔ میرا خیال ہے سب کارکنوں کو راجہ انور کی ٹیررسٹ پرنس ضرور پڑھنی چاہیے کہ سیاسی جماعتیں کس بے رحمی سے ان کو استعمال کرتی ہیں۔ اگر فیصلہ سازی میں آپ کا حصہ نہیں ہے، اگر جماعت میں جمہوریت نہیں ہے، تو قربانی کے بکرے بھی نہ بنے۔ ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہو گیا جی۔ کس نے یہ فیصلہ کیا تھا؟ کیا انہوں نے سوال اٹھایا؟ میں آخری بات مجھے اجازت دیجیے گا، مقتدرہ کے لیے سبق یہ ہے کہ فطری سیاست کو راستہ دیں، ٹھیک ہے جی، پروجیکٹ نہ چلائیں۔ درست ہو گیا، انسان روبوٹ نہیں ہوتے، بالکل ٹھیک، ان کو آن اور آف نہیں کیا جاتا۔ درست ہو